تیرے تو بس ہوئے بے تنہائی سے ہے بری، تیرے تو بس ہوئے بے تنہائی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. واللہ زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے. واللہ نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، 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 جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. واللہ اور ایک شعر دے رہا ہوں انشاءاللہ، یہ شعر سن کر کوئی خاموش نہیں بیٹھے گا. یہ شعر جو میں پہنچا رہا ہوں حضور سرکار تاج و شریعت کے کلام کا شعر نہیں ہے، یہ شعر دیکھیں. عاشق مصطفیٰ کی عجب شان ہے، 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 باب کعبہ کھلا اظہری کے لیے. واللہ کر لو یہاں ان کے دو چار دن، عیش کر لو یہاں ان کے دو چار دن، عیش کر لو یہاں ان کے دو چار دن، عیش کر لو یہاں ان کے دو چار دن، عیش کر لو یہاں ان کے دو چار دن، مر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے. صدا چاند عبد النبی کے لیے. واللہ
شعر دے رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں صلح کل نبی کا نہیں سنیوں بڑی تیزی کے ساتھ یہ بیماری پھیل رہی ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے صلح کل نبی کا نہیں سنیوں یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے نا صلح کل نبی کا نہیں سنیوں صلح کل نبی کا نہیں سنیو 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 صلح کل نبی کا نہیں سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے واللہ اور یہ شیر ملاحظہ فرمایا حضرات کہ مسلک اعلی حضرت پہ قائم رہو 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 زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے واللہ کہ مسلک اعلی حضرت سلامت رہے آمین بولی آمین مسلک اعلی حضرت سلامت رہے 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 ایک پہچان دین نبی کے لیے نبیل چلو قبر میں داغ عشق نبیل چلو قبر میں داغ عشق نبی لے چلو قبر میں داغ عشق نبی لے چلو قبر میں ہے چراغ لہد روشنی کے لیے واللہ کا شعر پہنچا رہا ہوں لذا فرمایا پورا مجمع محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ اختر قادری خلد میں چل دیا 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 خلد باغ ہے ہر ایک قادری کے لیے واللہ